अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पुरराम सच की तलाश फरहान रजा के साथ। नाजरीन, जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले देखा कि वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अचानक नमूदार हुए। इससे पहले कल की सिचुएशन के हवाले से अगर बात करें तो कल एक भरपूर एहतजाज करने के लिए PTI कारकुनान के साथ अली अमीन गंडापुर पेशावर से रवाना हुए और चर्च इंटरचेंज पर वो पहुंचे। उसके बाद वो अचानक गायब हो गए और KP हाउस में इस्लामाबाद में वो रात वहां पहुंचे और कुछ फुटेजेस मंजरें यहाँ पर आई। उसके बाद फिर मुख्तलिफ चीज़ें सामने आती रही। ये कहा गया कि अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार कर लिया गया, हिरासत में ले लिया गया, लेकिन वज़ीर दाखिला ने यह कहा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया, लेकिन अगर वो कहीं भी मिलते तो उन्हें गिरफ्तार जरूर किया जाएगा। पूरी रात इसी तजब्जुब में गुजरी कि KPK के वज़ीर आला कहाँ गए, क्योंकि किसी किस्म की कोई खबर नहीं थी। मुख्तलिफ खबरें आ रही थी कि उन्हें हिरासत में ले लिया गया। हुकूमत का ये मौक़िफ़ था कि वो रूपोश हो गए, खुदकार रूपोश हो गए हैं और खुद साख्ता जो है वो कहीं पर चले गए, उन्हें गिरफ्तार नहीं किया गया। लेकिन थोड़ी देर पहले ये सारी सिचुएशन बदल जाती है जब KPK के वज़ीर आला अचानक KPK असेंबली में नमूदार होते हैं और भरपूर खिताब करते हैं। उस हवाले से उनका क्या कहना था आपको बताते चलें। अली अमीन गंडापुर जब पहुंचे तो ऐवान में भरपूर नारेबाजी की गई, नारे लगाए गए और कहा गया कि हुकूमत की जो चाल थी वो नाकाम हो गई। और अली अमीन गंडापुर ने वहां पर अपने बानी PTI के हवाले से कहा कि वो हुकूमत के लिए जंग लड़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे अपने हाउस और अरकान पर फ़ख्र है और मज़ीद उनका कहना था कि मैं अपनी आवाम को सलाम पेश करता हूँ। अहम नुकात ये हैं कि उनका कहना था कि मैंने पूरी रात KP हाउस में गुजारी इस्लामाबाद में, मुझ पर हमला किया गया, वहाँ पर तोड़ फोड़ की गई, लेकिन बहुत मुश्किल से अब तक जो है वो सिचुएशन ऐसी थी कि जान बचाना मुश्किल थी, मुझे थ्रेट्स थे। और उनका कहना था कि मैं 3 लोगों के साथ KPK असेंबली में पहुंचा हूं। कई सवालात इस पे पैदा होते हैं, इसी सूरत हाल पर बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, वर्किंग जर्नलिस्ट हैं और फील्ड की सारी मालूमात इनके पास हैं। इस्लामाबाद से किरण खान ने हमें ज्वाइन किया है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं मुसरत न्याजी साहिबा, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। और इसके अलावा भी जो गेस्ट हमारे पास साथ होंगे उनसे बात करते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं, किरण खान हमारे साथ मौजूद हैं। किरण, बहुत शुक्रिया आपका। ये बताइएगा कि सूरत हाल बड़ी तब्दील होती रही कल से आज तक, अगर हम बात करें इस्लामाबाद की, क्योंकि इस्लामाबाद की सिक्योरिटी के हवाले से वहाँ पर फौज को तैनात किया गया, कंटेनर्स लगाए गए, भरपूर कार्रवाई की गई और भरपूर इक़दाम किए गए गवर्नमेंट की जानिब से। लेकिन अगर वर्कर्स की बात करें तो वो भी D चौक पे पहुंचे, लेकिन KPK वज़ीर आला जो हैं वो KP हाउस पहुंचे और उसके बाद फिर वो गायब हो गए और सूरत हाल अब आपके सामने है। तो क्या कल से अब तक की जो सूरत हाल है, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिएगा, ओवरव्यू कीजिएगा। जी, अगर पहले तो हम बात कर लेते हैं अली अमीन गंडापुर के पेशावर से रवाना होने से, इस्लामाबाद पहुंचने, इस्लामाबाद से फिर KPK हाउस रवाना होने और फिर अब कल से 24 घंटे हो गए हैं, किसी को पता नहीं था। इनफैक्ट वज़ीर दाखिला की अगर बात करते हैं, कल से उनसे बार बार सवाल हो रहा था कि जो KPK के वज़ीर आला है वो कहाँ है। वो ऐसे मुस्कुरा के कह देते थे ये तो आप लोगों को पता होगा। तो ऑन फील्ड अगर बताया जाए तो देखिए, अगर वो कहते हैं कि वो KPK हाउस में थे तो ये तो बिल्कुल गलत बात है कि वो कह रहे हैं कि KPK हाउस में वो हो ही नहीं सकते थे, क्योंकि कल जो वहां पर तोड़ फोड़ की गई रेंजर्स की जानिब से, वहां पर ढूंढने के लिए सारी एक्सरसाइज की गई, तो वहां पर तो वो नहीं थे, गए जरूर थे। तो इन सारी सूरत हाल में अचानक से फिर खैबर पख्तूनख्वा उनका पहुंच जाना, इस सारे किरदार में इनका सारी एक्सरसाइज में जो किरदार है वज़ीर आला का वो बहुत मशकूक हमें होता हुआ दिखाई दे रहा है। जी तो ये सारी चीजें जो है, जो सवाल PTI के वर्कर्स हैं अब उनके जहनों में भी हैं कि कल से वो यहाँ पर मुसलसल शेलिंग खा रहे हैं, क्योंकि हम ऑन ग्राउंड 3 दिनों से ऑन ग्राउंड ये सारी चीजें अपनी आंखों से देख रहे थे। एक तो पहले PTI की कोई भी क़यादत, मेन लीड में से कोई बंदा जो है वो यहाँ पर नहीं मौजूद था। किसी का भी नाम ले लिया जाए, चाहे बैरिस्टर गौहर की बात की जाए, PTI के MNS की बात की जाए, जो ट्विटर्स पर बहुत ज्यादा हमें एक्टिव दिखाई दे रहे थे, बातें कर रहे थे, लेकिन उनको कहीं पर फील्ड में हम लोगों ने इस्लामाबाद की हदूद में एटलीस्ट नहीं देखा। हम 3 दिन से मुसलसल इस चीज की कवरेज, PTI के वर्कर्स ने कल 2 बजे से लेके रात 2 बजे तक शेलिंग्स खाई, मौसम बहुत खराब हुआ, जी बारिश हुई, मुसलसल गिरफ्तारियां अमल में लाई गई, बहुत सारी चीजें हुई। लेकिन सवाल ये बनता है कि वज़ीर आला KPK पिछले 24 घंटों से आखिर फिर थे कहाँ। वो कह रहे हैं कि लेकिन वो किरण KPK किरण हाउस में थे। किरण अभी जो उनका खिताब था KP असेंबली में, बड़ा भरपूर खिताब कर रहे थे, वहां पे उनका कहना था कि उन्होंने रात KP हाउस में गुजारी है
اور گرفتاری کی اگر بات کریں تو انہوں نے کہا کہ مجھ پہ حملہ کیا گیا، اٹیک کیا گیا، لیکن میں 3 بندوں کے ساتھ بڑی مشکل سے وہاں سے نکلا تھا. جب میں نکلا ہوں تو میرے پاس پیسے نہیں تھے اور بہت مشکل سے میں ابھی کے پی اسمبلی پہنچا ہوں. یہ ان کا ابھی بیان سامنے آ رہا ہے. دیکھیے یہ ساری چیزیں، دیکھیے اب ان کی جو باتیں ہیں جیسا لگ رہا ہے جیسے وہ کہانی ہمیں سنا رہے ہیں، لیکن اس کہانی کا ریالٹی سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو کوئی تعلق نہیں دکھائی دے رہا. کیونکہ کیا داخلہ جو ہے ان کو نہیں پتا تھا، رینجرز، پولیس، ایف سی کے اہلکار اسلام آباد میں موجود تھے، اور جو کے پی کے ہاؤس ہے وہاں پر ایک ایک چیز کی چھان بین کی گئی تھی. وہاں کے آپ نے ویڈیوز بھی دیکھی ہوں گی کہ جو کے پی کے ہاؤس کا حال ہے. تو ایسے میں آپ بتائیں کہ کیا وہاں پہ کچھ چڑیا تھے وزیر اعلیٰ کے، ان کو جو پولیس اور ایف سی کے اہلکار ہیں رینجرز کے، ان کو وہ دکھائی نہیں دیے؟ تو کل سے ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اسلام آباد کے اندر اور راولپنڈی جڑواں شہر دونوں کے اندر سروس بند تھی. ان کے کارکنان پہلے تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وزیر اعلیٰ کہاں ہیں، بہت دیر کے بعد ان کو پتہ چلا. دوسری بات یہ تھی کہ کیا یہ کوئی عمران خان کے ساتھ کیا وہ ڈبل گیم کر رہے ہیں، یا اس ساری جو چیز ہو رہی ہے گیم کے اندر کیا عمران خان کو لوپ میں لیا گیا ہے؟ تو بہت سارے سوالات ہیں، کیونکہ وزیر اعلیٰ کے پی کے اس ٹائم پہ کل اسلام آباد کی حدود میں داخل ہی نہیں ہو سکتے، کیونکہ چھوٹے چھوٹے ہم راستے دیکھتے ہیں، جو چھوٹے چھوٹے انٹری پوائنٹ جہاں پہ سنگل بائک گزرنے کی جگہ تھی وہاں پر بھی ان کو بند کیا گیا تھا. تو مارگلا روڈ جو سب سے مین روڈ تھی وہ کیسے سیف ایگزٹ جو ہے دیا گیا؟ تو حکومت کی طرف سے بھی حکومتی جو چیزیں ہیں ان کے اوپر بھی بڑے سوالات ہم اٹھاتے ہوئے جو ہے ہمیں دکھ رہے ہیں کہ جان کی کیا یہ دونوں جانب سے میچ فکس تھا، یا پھر اگر ہم بات کرتے ہیں کہ کے پی کے کی جانب سے تو جو ورکر ہے ابھی بھی جی ہم بتائیں اسلام آباد کے اندر مختلف سیکٹرز کے اندر بالکل. ٹولیوں کی صورت میں ورکرز آج بھی ابھی بھی موجود ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم دھرنا دینے نہیں احتجاج کرنے آئے تھے. تو احتجاج کرنے آئے تھے تو اپنے ورکرز کو کل سے جب آپ لاپتہ ہوئے تو پھر کیوں نہیں بتایا کہ کیوں بھائی نہیں بتایا؟ ہم نے اپنا بالکل اس کام کر حوالے سے دیا، بڑے ہم نے تین سوالات لوگ. ہیں جی، بالکل اس حوالے سے بڑے سوالات ہیں، کیونکہ اب پہلے بھی ہم نے دیکھا جب احتجاج کے لیے آئے تو اچانک سے جب وہ برہان انٹرچینج پہنچے تھے تو انہوں نے واپسی کا اعلان کر دیا. وہاں پر بھی ورکرز نے بہت احتجاج کیا اور کافی وہاں بھی گرما گرمی دیکھنے میں ملی، اور احتجاج جو تھا وہ ٹارگٹ کیا گیا تھا کے پی کے وزیر اعلیٰ کو اس وقت بھی، اور اب بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ میچ کہیں نہ کہیں فکس لگتا ہے. ہمارے ساتھ موجود رہیے گا کرن، اس حوالے سے مزید بھی آپ سے بات کرتے ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت مسرت نیازی صاحبہ نے، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. مسرت نیازی صاحبہ بہت شکریہ. یہ بتائیے کہ بھائی کے پی کے، اور میں اس وقت جب وزیر اعلیٰ وہاں پر جو ہیں وہ آتے ہیں خطاب کرتے ہیں تو ان کی جانب سے یہ کہا جاتا ہے کہ مجھے تھریٹس تھیں، اور ساتھ ہی میں نے رات تو وہاں پر گزاری لیکن بڑی مشکل سے کے پی اسمبلی ابھی تک پہنچا ہوں. تو احتجاج نہ کرنے دینا، یا کیونکہ آپ حلیف ہیں گورنمنٹ کے ساتھ ہیں، تو احتجاج نہ کرنے دینا اور اس کے بعد ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ وہاں پہ پہنچتا ہے، یہ اطلاعات تھی کہ انہیں گرفتار کیا گیا، مختلف قسم کی خبریں سامنے آتی رہیں. تو اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کہاں کھڑی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ میں تو سمجھتی ہوں کہ جو کے پی کے وزیر اعلیٰ صاحب ہیں وہ جو حرکتیں کر رہے ہیں، میری اپنا اوپینین یہ ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں جیسے کوئی گلی کا غنڈہ اور موالی یا بدماش اسٹائل جو کرتا ہے وہ اسٹائل کر رہے ہیں. اور یہ اسٹائل میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ایک معتبر انسان کو، اور وہ بھی ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کو یہ دیتا ہے. یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان کی گرفتاری نہیں تھی، انہوں نے خود ساختہ گرفتاری اپنے آپ کو بنایا ہے. اور دیکھیے ایک جھوٹ دیکھے نا، یہ کون سی فلم کا ٹریلر چل رہا تھا، یہ کون سی فلم چل رہی تھی جس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کے پی کے کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہ اپنے آپ کو بہت ہی سادہ لوگ دے رہا ہے، اور وہ کسی ایسے ولن کے پاس پھنسا ہوا تھا جو بڑی مشکل سے بیچارہ نکلا ہے اور اس کی جیب میں کچھ نہیں ہے، جیب کھولی ہے. ارے بھائی تم کیسی باتیں کرتے ہو؟ خدا کو جو ہے جان دے رہی ہے. اصل میں وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی بالکل. جی کہ 28 سال تو پاکستان یا پی ٹی آئی کو ہو چکے ہیں نا، لیکن ان کے پاس ان کو بھوجن ملی، سب کو پتا ہے کس طرح ملی، کیسے ملی. دوسری وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس کسی بھی قسم کا، میں بتاؤں، ان کے پاس نہ کوئی ویژن ہے، نہ کوئی نظریہ ہے، نہ کوئی ٹیم ہے، اور نہ ہی ان کے پاس کوئی پلان ہے. ان کے پاس ایک ہی منصوبہ ہے، ایک ہی بات ہے کہ خان صاحب کو وزیر اعظم بناؤ. اور دوسری بات خان صاحب کو چھوڑ دیں. ارے میرے بھائی کس طرح چھوڑا جا سکتا ہے؟ اداروں کے اندر ان کے کیسز ہیں
केसेस लगे हुए हैं, मौजूद अदलिया के पास है, जब सबूत अदम सबूत की बिना पर बरी हो सकते हैं, क्या आप लोगों को प्रोटेस्ट करने से बरी सारा मुल्क को चलने दे? और मैं जी समझती हूँ तो इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट है, उसको भी होश के नाखून लेने चाहिए। तो देखें, देखिए मुसर्रत प्रोटेस्ट न्याजी साहबा, करना मेरा ये अगला तक सवाल ठीक है। यही था, मेरा मैं अगला उसी सवाल पे यही आ था, रही हूँ, मैं क्योंकि उसी पे आ रही हूँ, वो मैं उसी पे आ रही हूँ। सिटिंग गवर्नमेंट जो है वो देखिए आपके इत्तेहादी हैं, तो देखिए गवर्नमेंट को जिम्मेदारी का मुजाहरा करना चाहिए, उन्हें बैकफुट पे आना चाहिए, देखिए, क्योंकि मैंने चंद दिन आपसे बाद जो है वो एक समिट शुरू होने वाला है और वहां पर मुख्तलिफ ममालिक के जो है वो बड़ी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटीज आएंगी, देखिए, तो मैं आपको उसी बात बैकफुट पे पे जाना चाहिए। जी देखिए, मैं उसी बात पे आ रही हूँ, उसी बात पे आ रही हूँ। जी बात दरअसल ये है कि देखें, कल तक खान साहब ने जो हरकतें की, आज अगर ये लोग करेंगे तो मैं नहीं समझती हूँ कि ये बातें जेब देती हैं। लेकिन लेकिन जो उनके केपी के से जो है ना बदमाशियां करने के लिए या इस तरह की हरकतें करेंगे, तो आप तो मुल्क में इंतशार से आ रहे हो। ये जो खुद ही छुपे हुए थे, खुद इधर उधर हो के, तो ये तो सबक, और ये लोगों को मैसेज ये देना चाह रहे हैं कि चाहे ये फिर दोबारा खुदा ना खासा 9 मई वाली हरकतें शुरू करें और लोग जलाओ घेराव करें कि जी केपी के वजीर आला को गिरफ्तार कर लिया, उनको ये कर दिया। खुदा का वास्ता है, इस मुल्क को चलने दो, इस मुल्क के निजाम को चलने दो। और मैं कहती हूँ जो PMLN वाले भी अगर गलत कर रहे हैं, कल अगर वो गलत थे, आज ये गलत करेंगे, तो ये तो चेंजिंग होती रहती है। मैं समझती हूँ कि हमेशा सियासत करें, ये जो है ना आप आपस में एक दूसरे का बदला ना लें। बदले लेंगे तो फिर सियासी लीडर नहीं कहलाएंगे। और मैं समझती हूँ फिर एक दिन ऐसा आएगा कि अवाम आप लोगों से नफरत करेगी और फिर कुछ नहीं होगा। तो इस तरह की हरकतें ना करें, मुल्क को चलने दें, अवाम को। और ये जो बच्चे सख्ती होते हैं, बच्चे आ रहे हैं, आप उन जी बच्चों को कहाँ लेके जा रहे हैं? आप इस कौम को क्या सबक दे रहे हैं? खुदारा इससे मतलब जो है ना इज्तनाब करें और मुल्क को सही सिमत पे जाने दें। बिल्कुल, ये बिल्कुल आपका अहम नुक्ता है और बड़ी अहम बात आपने की कि इसमें तो कोई शक नहीं है कि मुल्क की खातिर दोनों तरफ अपोजिशन जमातें हों या गवर्नमेंट में सिटिंग जमातें हों, उन्हें बैठ के बातचीत करनी चाहिए। तो यही मैं कहना चाह रहा था कि अगर पीपल्स पार्टी जो कि हलीफ है फेडरल गवर्नमेंट में, आप जो हैं वो इत्तेहादी हैं, तो आपको ये कहना चाहिए या इस बात पे कन्विंस करना चाहिए हुकूमत को कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी एहतजाज करने जा रही है तो उसका ये अखलाकी कानूनी हक है, और अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करता है तो फिर उसके खिलाफ फिर कानूनी कार्रवाई भी होनी चाहिए। लेकिन इस सारी सूरत हाल में फिर आपको लगता नहीं है ऐसा कि हुकूमत जो है वो कुछ ज्यादा एग्रेसिव हुई तो हालात इस तरफ जा रहे हैं? देखिए, बात दरअसल ये, जहाँ तक आपने पाकिस्तान की पक्षपाती की बात की, कि मेरे चेयरमैन ने और को चेयरमैन ने एक नहीं 12 फतवा कहा है कि आए मिलकर बैठे। देखिए, जंगें भी चल रही होती हैं, जंग भी अगर हो रही होती है, तो उस सूरत में भी जो है ना डायलॉग की जरूरत होती है। कभी ये नहीं होता कि डायलॉग हो, लेकिन जब अगर उनसे बात की जाती है तो एक दिन तो कुछ कहेंगे, दूसरे दिन कहते हैं, क्योंकि खान साहब का अपना स्टेटमेंट होता है कि जी मैं इनसे हाथ नहीं मिलाऊंगा। और फिर कभी जब खुद इक़्तिदार में थे तो कहते हैं ये चोर है, अब कहते हैं फॉर्म 45, 47 का रोना लेके बैठ जाते हैं। जी मेरे भाई 2018 में क्या था? तो आप जाए ना, इदारे आपके हैं, हमारे हैं, इस मुल्क के हैं, इदारों में गए, अगर आपके हक में कोई, आपके फेवर में कोई बात हो जाती है तो आप कहते हैं वाह वाह, इस इदारे की तो क्या ही बात है। और जब अगर आपके खिलाफ कोई बात हो जाए तो आप यकीन करें, आप उसे बताएं, आप एंकर पर्सन हैं, आप एक सहाफ़ी हैं, क्या आप देख सकते हैं कि सोशल मीडिया पे उस इदारे का क्या हाल हो रहा होता है? उसके खानदान तक बिल्कुल को, उसकी बिल्कुल फैमिली तक को नहीं छोड़ा जाता। मुझे बताएं कि ये है हमारी सियासत? हम इसके लिए सियासत करने आते हैं? ना बहनों का एहतराम है, ना माओ का एहतराम है। देखें, आज ये अगर बातें मैं ये अभी बातें ये बातें अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है मुसर्रत साहबा, लेकिन ये दोनों तरफ से होती हैं। हम किसी एक को नहीं कह सकते। हमारे सामने 20 ऐसी मिसालें हैं कि ये दोनों तरफ से ट्रोलिंग की जाती है सोशल मीडिया पर भी, और इस तरह की बातें होती रहती हैं। बहरहाल इस पे हम डिटेल में बात करते हैं। किरण खान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जरा सूरत हाल जो ताज़ा तरीन है उस पर जरा बात कर लें। किरण खान साहब, ये बताइए कि पहले भी हमने देखा कि वजीर आला केपी के जब पहुंचे थे एहतजाज करने के लिए, इस्लामाबाद में रावलपिंडी में आ रहे थे, तो अचानक से उनका ये ऑर्डर आता है कि वापस चलें। गालिबन उस वक्त भी वो बुरहान इंटरचेंज से वापस होना पड़ा उन्हें, और उसके बाद काफ़ी जो है हमने देखा कि रद्द अमल आया उनकी कारकुनों की जानिब से।
اس کے بعد اگر لاہور میں جلسہ ہوتا ہے تو وہاں وہ ٹائم پر نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ ظاہرہ وہ جو شکیں تھیں، جو شرائط تھی، ان میں یہ بھی تھا کہ وہاں پہنچ کے انہیں معافی مانگنا پڑے گی۔ اس کے بعد پھر یہ بھی ہوا کہ اب اچانک سے کل وہ غائب ہو جاتے ہیں چھچ انٹرچینج سے، کے پی کے میں کے پی ہاؤس میں پہنچتے ہیں اور ساری رات وہاں وہ کہتے میں رہا، لیکن ایسی کوئی ہمیں ابھی تک جو ہے وہ، جیسا آپ نے بھی کنفرم کیا کہ وہاں پہ موجود نہیں تھے، تو یہ میچ کہیں نہ کہیں فکس لگتا ہے۔ پہلے بھی یہ بات ہم کر چکے ہیں، تو حکومت بھی اس میں شامل ہے، اور ظاہر ہے جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں ایک اہم پارٹی کے، وہ بھی اس میں شامل ہیں، تو باقی کوئی رہنما نظر نہیں آیا ہمیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی بڑا رہنما وہاں پہ موجود نہیں تھا، تو بیک اینڈ کیا چل رہا ہے، پس پردہ کیا حقائق ہیں، کیا خبریں ہیں اس کی؟ سوال تو علی امین گنڈاپور کے اوپر ہم نے کہا کہ پہلے بھی بہت جی اٹھ رہے ہیں، وہ شدید تنقید کی زد میں آ رہے تھے، اسی وجہ سے کہ وہ ہمیشہ احتجاج کی کال دیتے ہیں پھر اس کو پوسٹ پون کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے جو پی ٹی آئی کا کارکنان ہے اس کے اندر بھی شدید غم و غصہ پایا جا رہا تھا کہ بھائی جب ہم نکل آتے ہیں، ہم لوگ فرنٹ فٹ پہ لیڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو مین قیادت کیوں ہمیشہ بھاگ جاتی ہے؟ اور یہ جو 3 دن کی ایکسرسائز ہوئی ہے، اس میں تو پی ٹی آئی کی مین قیادت لیڈ تو کہیں بھی تھی ہی نہیں نا، کوئی بھی، چاہے پارٹی کے چیئرمین کی بات کی جائے، باقی لوگوں کی بات کی جائے، پیغام سب لوگوں کے آ رہے تھے، لیکن روڈ کے اوپر جہاں پر کارکن شیلنگ کھا رہا تھا، وہاں پہ سوائے عالیہ حمزہ کے ہمیں کوئی بھی دکھائی نہیں دیا۔ صرف ایک عالیہ حمزہ تھی جو کہ ہمیں پہلے دن دکھائی دی، دوسرے دن کل وہ بھی ہمیں نہیں دکھائی دی۔ کل جب کارکنان جو ہے وہ ڈی چوک پہنچے، شدید شیلنگ تھی، آپ سوچیں کہ شدید ایک موسم، رات کو اسلام آباد میں ٹھنڈ بھی ہو گئی تھی، جی جہاں پہ اولے پڑے، شدید بارش، طوفان، اس کے باوجود اگر پی ٹی آئی کے کارکنان ڈٹے ہوئے تھے، تو اصل تو عمران خان کے ساتھ وہ لوئل ہیں، پارٹی کی عادت تو کہیں پہ دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو تو پہلے تنقید کی زد ہی اسی چیز کی وجہ سے ان کے اوپر تنقید کی جا رہی تھی کہ بھائی آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں، آپ پارٹی کی ایک ترجمان ہیں، ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، تو آپ جب آپ کو ہم نے ہدایات دی ہیں کہ آپ احتجاج کریں، کال ٹی وی ہے تو پھر آپ اس کو کریں۔ اب اس طرح سے انا کا مسئلہ بنایا ہوا تھا جو اب جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے دھرنا نہیں دینا تھا، احتجاج کرنا تھا۔ پہلے بھی میں نے کہا کہ ان کو سیف ایگزٹ کہیں نہ کہیں سے تو فیس سیونگ کے لیے دیا گیا، تو اس میں کہیں نہ کہیں تو میچ ڈیفینیٹلی فکس ہے۔ ابھی جیسے ایک دم سے وہ برامن کے پی کے اسمبلی سے ہو جاتے ہیں، پھر ان کا خطاب لفظ پر لفظ جو ہے وہ آن ایئر کیا جاتا ہے، اس کے بعد اور حکومت اس سارے سینیریو سے ہمیں بالکل لا علم دکھائی دی، کہیں پر سوائے وزیر داخلہ انٹیریئر منسٹر کے کوئی بھی حکومتی وزراء ہمیں جہاں پہ کہیں دکھائی نہیں دیا۔ وزیر اعظم کا بھی کہا جا رہا تھا کہ وہ اسلام آباد کے اندر نہیں، اسلام آباد میں ایس سی او سمٹ ہونے والا ہے، بہت نازک صورتحال ہے۔ ایسے میں ایک تو پی ٹی آئی کا احتجاج کرنا، یہ ساری چیزیں کرنا، ایکسرسائز کرنا، دوسری جانب حکومت کا غائب رہنا، صرف اور صرف حکومتی ترجمان کے طور پر وزیر داخلہ کا دکھنا، بالکل کچھ کرن سوالات صاحبہ، بالکل بہت اس سارے پہ دونوں سوالات سائڈ پہ ہیں۔ دونوں طرف پہ یہ سوالات اٹھتے ہیں، کیونکہ اگر حکومت وہاں پر موجود ہے اور کوئی حکومتی وزیر وہاں پر نہیں ہے، صورتحال کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، تو یقیناً اس کی بھی، حکومت پر بھی اتنی ہی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ ہمارے ساتھ آپ موجود تھی، تفصیلاً آپ نے آگاہ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔ اور اب ہمیں جوائن کیا ہے محمد عمران، سینئر صحافی ہیں، ان پہ بھی بات کرتے ہیں اسی ایشو پہ، لیکن اس سے پہلے مسرت نیازی صاحبہ ہمارے ساتھ جو ہیں موجود ہیں، تھوڑی سی ہم بات کریں گے کہ وزیر اعلیٰ کا کے پی کے کا جو ایشو ہے وہ تو کل سے چل رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ آج ایک اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے جو سینئر قیادت ہے وہ آج مولانا فضل الرحمان سے ملی اور جا کر وہاں پر بات چیت کی۔ جو بعد میں اعلامیہ کیا گیا اس میں یہ کہا گیا کہ غزہ اور فلسطین کے حوالے سے جو ہے وہ ایک سمٹ ہونے جا رہا ہے، کانفرنس ہونے جا رہی ہے، جس میں دعوت نامہ دینا ہے مولانا فضل الرحمان کو، اور وہ کل اس میں شرکت کریں گے، لیکن ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ 26ویں ترمیم کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی۔ کیا گفتگو ہوئی اس پر بات کرتے ہیں۔ جی مسرت نیازی صاحبہ، کیا خبریں ہیں؟ آپ اور حکومت کل جو ہے وہ سینئر قیادت پہنچی آج بلکہ مولانا فضل الرحمان کے در پر، تو کیا باتیں ہوئی وہاں پر؟ کیا کنونس کر سکے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں، سیاست کے اندر دروازے تو کبھی بند نہیں ہوتے، اور بالکل پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ کوشش کرتی ہے اور کوشش کرتی رہے گی۔ مولانا فضل الرحمان سے میرے چیئرمین کے اور کو چیئرمین کے بہت اچھے مراسم ہیں، اسپیشلی صدر پاکستان کے، اور میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ہم کسی کے اوپر اگر ہم سے کوئی بات نہیں کر رہا یا کوئی ان کے کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں اگر منوانا چاہتے ہیں فضل الرحمان صاحب، اور کچھ مانو اور کچھ مان جاؤ والی بات ہوتی ہے،
تو یقینی طور پہ ہم بڑے پر امید ہیں کہ وہ انشاءاللہ ہماری بات سمجھیں گے اور مانیں گے. اس میں یہ تو نہیں کہا جا سکتا نا کہ اب ہم پی ٹی آئی والوں کی طرح کل تک جس طرح سے وہ ان کو کن القاب سے نوازتے تھے اور آج کل کہتے ہیں سب کچھ میرا یہی ہے. تو ہم کم از کم بڑے معتبر سیاستدان ہیں اور بنچے ہوئے سیاستدان ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ انشاءاللہ دیکھیں گے معاملات کو اور انشاءاللہ ہم انہیں ضرور منا پائیں گے. اچھا، کوشش آپ کی جاری ہے کہ کوئی جو ہے وہ کوئی لچک نظر آئی مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے؟ کیونکہ کچھ دن پہلے جو ان کا موقف یا ان کا بیان سامنے آیا، انہوں نے برملا کہا کہ بھائی نئے الیکشن ہونے چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ جو جعلی ووٹوں یا جعلی مینڈیٹ کی انہوں نے بات کی، ایسی حکومت جو ہے وہ آئین میں کیسے ترمیم کر سکتی ہے؟ کافی سخت موقف تھا. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو مسودہ ہے پہلے وہ تو سامنے لائیں، کیونکہ آپ کو بھی پتا ہے کہ مسودہ یہاں کچھ اور دکھایا جاتا ہے، حکومت کے پاس کچھ اور ہے. ایون پیپلز پارٹی، آپ کی پارٹی کو مسودہ جو دکھایا گیا وہ کہا جاتا ہے کہ کچھ اور ہے. تو اس حوالے سے کیا کہیں گی؟ نہیں دیکھیں، اگر مسودہ کچھ اور ہے، یقینی طور پہ جو ان کا رائٹ ہے کہ اگر وہ جو کہہ رہے ہیں کہ انہیں مسودہ دکھایا جائے تو یقینی سی بات ہے گورنمنٹ انہیں ضرور دکھائے گی اور ان سے بات چیت کرے گی. اس کے پر جو انہیں تحفظات ہوں گی وہ تحفظات بھی دیکھے جائیں گے، اور جو قابل قبول ہوں گے انہیں تسلیم بھی یقیناً کیا جائے گا اور کیا بھی جانا چاہیے. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی کچھ تحفظات تھے اور انہیں بھی سنا گیا، اور ہم نے کہا ہے کہ جب تک تحفظات ہمارے دور نہیں ہوں گے اس کی کوئی بات نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے تحفظات دور کرنا اور ان کو ختم کرنا اور ان کو دیکھنا تو جی گورنمنٹ کا کام ہے، اور یقینی طور پہ ایسا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، بالکل ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، بات کرتے ہیں آپ سے اس حوالے سے، مزید تفصیل آپ سے حاصل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی محمد عمران، ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی بہت شکریہ عمران صاحب. یہ بتائیے کہ ایس او سی ہونے جا رہی ہے اسلام آباد میں، ایک بہت بڑا کنونشن، ایک بڑا ایونٹ ہے جو کہ ایک بڑے لمبے عرصے کے بعد پاکستان میں ہونے جا رہا ہے. پوری دنیا کی اس میں نظریں ہیں، اور اہم بات یہ ہے کہ اس میں ہمارے پڑوسی ملک بھارت سے بھی جے شنکر وزیر خارجہ اس میں شرکت کر رہے ہیں. لیکن عدم استحکام جو ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہمارے ملک میں، وہ جوں کا توں ہے. نہ حکومت پیچھے ہٹ رہی ہے، نہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ پیچھے ہٹ رہی ہیں. کس کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے، اور اب آنے والے دنوں میں حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں، شنگھائی تعاون تنظیم ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس میں ایشیائی ممالک کو اکٹھا کرنے کی ایک کوشش ہے چائنا کی طرف سے، اور یہ ایک بڑا سکسیسفل ایونٹ ہوتا آ رہا ہے، باقی ملکوں میں بھی ہوتا آیا ہے. اور جو گزشتہ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس ہوا تھا اس میں اسی بینر کے نیچے مختلف ملکوں کی جو فوجیں ہیں ان کے فوجی دستوں نے مشقیں بھی کی تھیں. اور یہ بڑی ایک دلچسپ بات تھی کہ پاکستان کی فوج کا دستہ اور بھارتی فوج کا دستہ شنگھائی تعاون تنظیم کے بینر تلے انہوں نے مشترکہ مشقیں کی مشقیں ہیں. کی. جی خطے میں یہ اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہے کہ جو خطے کے ممالک ہیں انہیں قریب لانے کے لیے چائنا کے سربراہی میں یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اور جہاں تک بات ہے ملکی جو سیاسی عدم استحکام ہے، اس طرح کی نوعیت کے جو پروگرام ہوتے ہیں وہ ہمیں باحیثیت مجموعی تمام سیاسی جماعتیں، چاہے وہ حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں ہیں، یہ تمام کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس طرح کے انٹرنیشنل ایونٹ کو کامیاب بنانے کے لیے ساری جماعتیں مل کر اپنا کردار ادا کریں. اس وقت جو ایک اسلام آباد میں بحرانی کیفیت بنی ہوئی ہے، تیسرا دن ہے، احتجاج ہے، ظاہری بات ہے انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی یہ پھر خبر بنتی ہے، اور جو دوست ممالک سے مہمان آ رہے ہیں ان تک بھی یہ چیزیں رپورٹ ہوتی ہیں اور اس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ پڑتا ہے. تو اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کو برداشت کا اور سیاسی مفاہمت کا جو ہے وہ ایک رویہ اپنانا چاہیے تاکہ اس انٹرنیشنل ایونٹ کو سکسیسفل بنایا جائے. اور یہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ چائنا کے ایک سینئر وزیر پاکستان کے وزٹ پہ آئے تھے جی اور انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ پاکستان میں جو سیاسی استحکام ہے اس کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر کوشش کرنی چاہیے. وہ بھی ایک قسم کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس سے پہلے یہ ساری تیاریوں کے معاملات تھے. لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں جو سچویشن ہے، اور آج جو علی امین گنڈا پور کا بھی ایپیسوڈ ہوا ہے، جی اس میں یہ صورتحال کہیں تھمنے کا نام نہیں لے رہی.
अच्छा, इसमें स्ट्रेटेजी कुछ नज़र आती है, कोई प्रैक्टिकली स्ट्रेटेजी नज़र आती है गवर्नमेंट की? क्योंकि कहा तो ये जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर की जो कल से लेकर अब तक जो एक्टिविटी सामने आई, जो उनका किरदार सामने आया, अब वो गवर्नमेंट भी उसमें उनके साथ मौजूद थी, क्योंकि जाहिर है वो रात वो कह रहे थे KPK हाउस में थे, इस्लामाबाद में थे, लेकिन मुख्तलिफ खबरें आ रही थी। तो दोनों तरफ से कहीं ना कहीं तो आपस में कोई बैकडोर चैनल से कोई राब्ता है, कोई कंसेंसस है इनका। लेकिन अगर बड़े पैमाने पे देखें तो शंघाई ताउन तंजीम से पहले कोई वाज़ेह स्ट्रेटजी अभी तक नजर नहीं आती गवर्नमेंट की कि बैठ के बात करें, मुज़ाकरात करें। हालांकि अली अमीन गंडापुर अभी कह रहे थे अपने खिताब में कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और बातचीत के लिए भी तैयार हैं। देखें, अली अमीन गंडापुर ने जहां बातचीत करनी है वो वहां पे कर रहे हैं। आपको याद होगा कि वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब इस चीज़ का मुतअद्दिद बार एतराफ़ कर चुके हैं। वो कह चुके हैं कि जहां पर अली अमीन गंडापुर से हम कोई बात करते हैं तो वो हमारी बात ज़रूर मानते हैं। और ये जितना भी एपिसोड हुआ है, जी। इसमें चाहे आज जितनी बातें की हैं अली अमीन गंडापुर ने असम्बली के फ्लोर पर, आप ये देखें कि क्या तहरीक इंसाफ के कारकुनान ये कहानी सुनने के लिए तैयार हैं? वो बिल्कुल तैयार नजर नहीं आते। जो पूरा दिन अली अमीन गंडापुर की हमदर्दी में ट्विटर पर एक फिजा बनी हुई थी, सोशल मीडिया पर, वो अब उसके नेगेटिव हो गई है। लोग ये समझ रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर कंप्रोमाइज हैं, लेकिन चूंकि वो एक सूबे के वजीर आला हैं तो इस हैसियत से भी उनकी जिम्मेदारियां हैं, और SCO जैसे बड़े इवेंट की कामयाबी के लिए उन्हें हुकूमत के साथ, वजारत दाखिला के साथ ताउन करना पड़े। बिल्कुल तावन करना पड़ेगा। और उनकी एक जो डेजिग्नेशन है, एक बड़े सूबे के वो वजीर आला हैं, तो जो सूरत हाल अभी कल से लेकर आज तक हमने देखी तो उसमें उनका किरदार भी डेफिनेटली कोई बहुत ज़्यादा साफ शफाफ नहीं है। वहीं हुकूमत की भी जिम्मेदारी है। यही सवाल मैं करूँगा मुसर्रत न्याजी साहिबा आपसे कि क्या स्ट्रेटजी नज़र आती है आपको? गालिबन हमारा राब्ता उनसे मुनक़ता हो गया है। जी इमरान साहब, तो अब आने वाले दिनों में जब इख्तियारात पाक आर्मी को दिए गए हैं, सिक्योरिटी के हवाले से भरपूर इक़दामात किए जा रहे हैं, तो कब तक सूरत हाल कंट्रोल में आ सकती है हुकूमत के? देखें, SCO से बढ़कर एक और जो मसला है जिस पर ज्यादा कंसर्न है अपोजिशन जमातों का, वो है आईनी तरमीम का मामला। जी। और इसीलिए ये एहतजाज भी हो रहा है। अपोजिशन जमातें, चाहे वो मौलाना फजल रहमान हो या फिर तहरीक इंसाफ हो, वो चाहते हैं कि जो आईनी तरमीम लानी है उसका ड्राफ्ट पहले हमारे साथ शेयर किया जाए, लेकिन हुकूमत की जानिब से ऐसी कोई पेशकश मौजूद नहीं है। और इसमें जो अदालती पैकेज की बात की जा रही है, वहां पर हमें सुप्रीम कोर्ट में डिवाइड नजर आ रही है। वकला तंजीमें तकसीम हैं। अभी कल इस्लामाबाद में एक कन्वेंशन भी होने जा रहा है जिसमें पूरे पाकिस्तान से वकला को दावत दी गई है। तो ये दो सेपरेट इश्यूज हैं, और ये जितने इसमें खबर रखने वाले लोग हैं वो ये समझते हैं कि SCO चूंकि एक आलमी इवेंट हो रहा है, उसकी आड़ में हुकूमत और जो दीगर स्टेक होल्डर्स हैं वो चाह रहे हैं कि ये आईनी तरमीम वाला मामला भी साथ ही निमट जाए, ताकि ज्यादा एक जो मज़ामत है उसका सामना न करना पड़े। अच्छा, जो आज मुलाकात हुई है इसमें पीपल्स पार्टी की भी सीनियर क़यादत मौजूद थी, हुकूमती नुमाइंदे भी और सीनियर क़यादत मौजूद थी, तो मौलाना फजल रहमान किस हद तक आज उनकी ज़राए का क्या कहना है कि कन्विंस हुए? और बाद में तो ये कहा गया कि गज़ा के हवाले से वो दावत देने आए थे, लेकिन डेफिनेटली 26वीं तरमीम की बात वहाँ पर हुई। तो लगता है आपको कि मौलाना फजल रहमान को कन्विंस कर लिया जाएगा? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसमें काफ़ी कोशा नज़र आती है। देखें, ये बिलावल भुट्टो साहब को ही ये टास्क मिला हुआ है कि आपने फजल रहमान साहब को इस हवाले से मनाना है, और उन्होंने पेशकश भी कर रखी है कि मुर्तज़ा वहाब और कामरान मुर्तज़ा मिलकर एक ड्राफ्ट तैयार करेंगे और आपस में तजावीज़ का तबादला होगा। लेकिन मौलाना फजल रहमान को साथ साथ दबाव मौलाना पे डालने के लिए जो 63A का फैसला आया है, वो भी अपनी जगह पर मौजूद है कि मौलाना को ये पैगाम दिया गया कि अगर आपने ज्वाइन नहीं भी करना तो हम तहरीक इंसाफ से जैसे पहले लोग तोड़े गए थे वैसे ही कुछ लोग तोड़ के उनका वोट डलवा लेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब उनका वोट काउंट होगा, चाहे बाद में उनको नाअहल भी करा दिया जाए। तो इसलिए मौलाना अभी कोई वाज़ेह फैसला करने की पोजीशन में नजर नहीं आ रहे। गो के वो ये कहते आ रहे हैं कि मैं अपोजिशन का हिस्सा हूं और अपोजिशन में ही रहूंगा, लेकिन वो चाहते हैं कि जो भी आईनी तरमीम हो कंसेंसस से हो।
کنسنسس ہو. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کا مسرت نیازی ہمارے ساتھ پھر سے جڑ چکی ہیں. مسرت نیازی صاحبہ یہ بتائیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جنہوں نے کہا تھا کہ ہم اپنا ایک ڈرافٹ بنائیں گے اور ترمیم کے حوالے سے انہوں نے برملا یہ کہا کہ ہم کسی کو فائدہ نہیں دینا چاہتے یا فرد واحد کی وجہ سے ہم بالکل اس آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنیں گے اور نہ ہی سپورٹ کریں گے, لیکن وہ مسودہ بن چکا ہے. اگر بن چکا ہے تو اہم نکات کیا ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو بنائے گئے 26ویں ترمیم کے حوالے سے؟ دیکھیں بالکل ہم نے یہ برملا کہا ہے, اب بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم کسی شخصیت کے لیے کوئی قانون سازی نہیں کریں گے, بلکہ اس ملک کے اندر جو صحیح معنوں میں قانون سازی ہوگی اس کا ہم ضرور حصہ بنیں گے. لیکن اگر اس سے ہمیں تحفظات ہوئے تو ہم بالکل برملا کہیں گے بھی صحیح. اور ابھی تو ڈرافٹ بالکل ہمارے پاس سے جو چیزیں ہمیں تحفظات تھے اس کو ہم نے اس میں سے نکالنے کی سفارش بھی کی تھی اور وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی تھی جی. اور یقیناً اب مرتضیٰ وہاب صاحب اس کو پرسن ہے چیئرمین صاحب کے, وہ اس کو دیکھ بھی رہے ہیں اور باقی ہماری جو دیگر قانونی ٹیم ہے وہ اس کو دیکھ رہی ہے اور کر رہی ہے. اور جس دن یہ کمپلیٹ ہو جائے گا وہ یقینی بات ہے سب سے پہلے آپ ہی لوگوں کے سامنے آئے گا, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کوئی چھپ کر نہ کام کرتی ہے نہ وار کرتی ہے. ہم جو بھی کام کرتے ہیں وہ بالکل عوام کے سامنے اور رکھ کر کرتے ہیں, کیونکہ ہم آئین دینے والی پارٹی ہیں. ہم اس کے اندر کسی قسم کی خرابی ہرگز نہیں چاہتے. اچھا یہ جو ایک بڑا نیگیٹو امپیکٹ آیا تھا حکومت کی جانب سے کہ انہوں نے جو مسودے دکھائے گئے وہ ان میں کافی ترمیم اور کافی اس میں جو ہے کہا جاتا ہے کہ جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ شیئر کیا گیا وہ کچھ اور مسودہ تھا, پیپلز پارٹی کے ساتھ کچھ اور مسودہ تھا. اس پر بات ہوئی آپ کی حکومت سے کہ وہ شکیں یا وہ ایسے اہم نکات جو بدل دیے گئے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے پیپلز پارٹی کو پھر اپنا مسودہ لانا پڑ رہا ہے, تو اس پر حکومت اور پیپلز پارٹی ایک پیج پر ہیں دونوں جماعتیں؟ دیکھیے یہ تو بڑے میں سمجھتی ہوں بہتر چیز ہے کہ جمہوری انداز سے جب کوئی پارٹی سوچتی ہے تو یقیناً کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو لکھا ہوا یا کوئی دستور ہو یا کوئی بھی چیز ہو دستیوار جو بھی ہو ڈاکومنٹس ان کو تو اپروو نہیں کیا جا سکتا جی. ہر ایک پارٹی کے اپنے اپنے تحفظات ہوتے ہیں, قانونی ٹیم ہوتی ہے جی. جو مشاورت کرتی ہے اور اس کے اکارڈنگ جو ہے نا اس میں رد و بدل کیا جا سکتا ہے. اب یہ کہنے کہ گورنمنٹ جو کچھ کہے گی اس کو تسلیم کیا جائے گا. پاکستان پیپلز پارٹی نے خود بھی کہا ہے کہ ہم بالکل آپ کے اتحادی ہیں, لیکن اگر جب کوئی غلط کام ہوگا یا بہتر انداز سے کام نہیں ہوگا تو ہم اپوزیشن کا رول ادا کرنے کے لیے ہیں. تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے کہ جی جو کہا جائے اس کو مان لیا جائے. جو بات ٹھیک ہوگی اور جو ملک کے مفاد میں اور عوام کے مفاد میں جائے گی اس کو پاکستان پیپلز پارٹی کا بالکل یہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ جو ملک اور قوم کے مفاد میں پاکستان کے مفاد میں بات ہو تو چاہے وہ آئینی ترامیم ہو, آئینی عدالتوں کی بات ہو, وہ ڈیفینیٹلی ماننی چاہیے. آخر میں مختصراً محمد عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں. عمران صاحب یہ بتائیے کہ اب ایک سیاسی عدم استحکام موجود ہیں, مولانا فضل الرحمان اور حکومت کی آپس میں 26ویں ترمیم کے حوالے سے بھی جو کپتش ہے وہ بھی موجود ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں صورتحال حکومت کے کنٹرول میں ہو جائے گی؟ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ 26ویں ترمیم کے لیے راضی ہوتے دکھائی دے رہے ہیں یا کہ مشکل ہے کیونکہ چند دن پہلے جو ان کے بیانات تھے حکومت کے خلاف کافی سخت تھے؟ مختصراً بتائیے. دیکھیں یہ سیاسی استحکام تو اس حکومت میں نظر نہیں آ رہا. چاہے یہ آئینی ترمیم کسی بھی طرح سے پاس کرا لی جائے پھر بھی حکومت کے لیے مشکلات رہیں گی, کیونکہ 8 فروری کے بعد جو کچھ واقعات ہو چکے ہیں اس کو مشکل لگتا ہے کہ حکومت اس کو ہضم کر پائے گی. بالکل مشکل لگتا ہے کہ وہ حکومت جو اپنے اقدامات کر چکی ہے ان سارے اقدامات کو وہ کس طرح سے دوبارہ کنٹرول کرتی ہے, صورتحال پر کیسے کنٹرول کرتی ہے, کیونکہ ایس او سی کا سمٹ ہونے جا رہا ہے اور اس وقت جو ہے وہ ساری صورتحال اور ساری جو کنڈیشن ہے وہ حکومت کی ذمہ داری میں آتی ہے کہ سیکیورٹی کو بھی کنٹرول کرنا ہے, سیاسی عدم استحکام کو بھی کنٹرول کرنا ہے. تو میرے خیال میں پہلے پاکستان اور آنے والے دنوں میں جو ایک شنگھائی تعاون تنظیم کے حوالے سے امپیکٹ جا رہا ہے دنیا میں اسے بہتر کرنا حکومت کی اہم ذمہ داری ہے. ہمارے ساتھ موجود تھی مسرت نیازی صاحبہ, پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے, آپ کا بہت شکریہ. سینئر صحافی محمد عمران ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے اور اپنے تجزیے سے ہمارے ساتھ میں آگاہ کرتے رہے, آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین صورتحال ابھی کچھ ایسی ہے کہ سیاسی عدم استحکام تو موجود ہے لیکن کس طرف جا رہا ہے اس کے لیے ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے,
क्योंकि KPK पे वज़ीर आला जो हैं वो अभी पहुंचे KPK असेंबली में, तो उनका जो खिताब था वो कोई मैस नहीं कर रहा जो कि कल और आज की सूरत हाल है। कारकुनान की अगर बात करें तो PTI के कारकुनान इस वक्त काफ़ी हद तक जो हैं वो डीमरोल हो चुके हैं, क्योंकि काफ़ी पहले भी KPK के वज़ीर आला जो हैं उनकी तरफ से ऐसे इक़दाम किए गए जिन पर शक गुजरता है, जो डाउटफुल हैं, और यही चीज़ आज हमने देखी कि एक बार फिर सामने आई है। देखना ये होगा कि एक बड़ा वोट बैंक PTI लेकर आई, लेकिन इस तरह की एक्टिविटीज़ या इस तरह की इक़दाम जो इसकी हालिया क़यादत की जानिब से और वज़ीर आला KPK की जानिब से किए जा रहे हैं, तो क्या ये कारकुनान जो वहाँ पर मौजूद होते हैं, जो इन्हें सपोर्ट करते हैं, वो किस तरह से इसका असर लेते हैं और सूरत हाल किस तरफ जाती है, आने वाले वक्त में और आने वाले दिनों में ये पता चलेगा। आज के प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।